बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज हम आपको जो अमल बताने जा रहे हैं ऐसा अमल है जिसमें आपको बेशुमार फ़वाइद हासिल होंगे। जिसमें हम मुख्तसर बात कर लेते हैं कि 2 हरफी अमल है। इसमें आपको बहुत से दीनी और दुनियावी उखरवी तमाम फ़वाइद हासिल होंगे। नेकी सवाब तो मिलेगा ही, लेकिन आपको जो दुनियावी फ़वाइद हासिल होंगे वो भी बेशुमार हैं। उनमें से मुख्तसर बात करते हैं कि सबसे पहले जो आपको फ़ायदा हासिल होगा वो ये है, इस अमल का आपको जो बेनिफिट मिलेगा कि लोग आपकी ताबेदारी करने लग पड़ेंगे। नंबर 2 है, बीवी और बच्चे फर्माबरदार होंगे वाले फर्माबरदार रहेंगे। नंबर 3, हर बुराई से बचा रहेगा। नंबर 4, हर मकसद में कामयाबी के लिए आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं, अमल कर सकते हैं। नंबर 5, खुशहाल ज़िंदगी के लिए। नंबर 6, रूहानियत का हुसूल। नंबर 7, मुराकबा में रूहानी मकाम पाना। इससे पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल ख्वाबों की ताबीर को और इस घंटे के निशान को भी दबाएं लेटेस्ट वीडियो। अब हम बात करते हैं वज़ाइफ अस्माए हसना। ये अमल अर्रहमान और अर्रहीम, ये 2 लफ्ज़ों पर, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिफ़ाती नाम हैं, इन पर मुश्तमिल है। इसम अर्रहमान और अर्रहीम अल्लाह रब्बुल आलमीन के 99 अस्माए मुबारका में से सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला इसमें मुबारका है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के 98 नाम याद रखिए, इसमें सिफ़त हैं और एक नाम इसमें ज़ात अल्लाह है। अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा अपने सिफ़ाती अस्मा में पसंद है वो यही 2 इसम हैं, पहला अर्रहमान और दूसरा अर्रहीम। यही वजह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नाम के फ़ौरी बाद हर काम के आगाज़ से कबल इन अस्माए हसना को पढ़ने की ताकीद फरमाई है, यानी कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप यहाँ पर गौर फरमाएँ कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह रब्बुल आलमीन का पहले ज़ाती नाम है, फिर अर्रहमान और अर्रहीम सिफ़ाती नाम है। 98 सिफ़ाती नामों में से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अर्रहमान और अर्रहीम को ज़्यादा पसंद फरमाया, क्योंकि यहाँ पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की सूरत में अल्लाह तबारक व तआला की इस अदा से बात तो साबित है कि वो ज़ात इतनी रहमान और रहीम है कि अपने बंदे के हर गुनाह को माफ़ करने के लिए हर वक्त तैयार है। मग़फ़िरत की तलब में देर है तो बस बंदे की तरफ से, अगर अल्लाह चाहता तो इसमें मुबारका अल्लाह के यानी कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में अल्लाह का जो ज़ाती नाम है अल्लाह तबारक व तआला, इसमें मुबारका अल्लाह के फ़ौरी बाद अल जब्बार अल क़हार के पढ़ने की भी तलकीन फरमा सकते थे, हमें तालीम दे सकते थे कि यह भी इस्तेमाल हो सकता था। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन को अपने इसमें सिफ़ात में से सबसे ज़्यादा पसंदीदा है तो रहमान और रहीम, ये दोनों वो इसमें हसना हैं जिनके विर्द से, वजीफ़ा से, चिल्लाकशी से आप कायनात के हर नामुमकिन काम को मुमकिन बना सकते हैं। सिर्फ बात है तो दुरुस्त रहनुमाई की, दुरुस्त तरीका इस्तेमाल की, दुरुस्त और सही तय्युन वक़्त की। तो अब हम बात करते हैं इनके फ़वाइद पर कि हमें क्या हासिल होगा। नंबर 1 पर बात करते हैं कि लोग आपकी ताबेदारी करेंगे। जी हाँ, बिल्कुल, आज हर कोई चाहता है कि हमारी लोग ताबेदारी करें, हमारे जनाब फरमाबरदार रहें। हम जो भी बात करें कि बाज होते हैं कि हर काम में कीड़े निकालने वाले, अगर आप चाहते हैं कि वो भी आपकी ताबेदारी में रहें, हक फैसले पर आपकी ताबेदारी करें, तो आपको चाहिए कि ये अमल करें जिसके करने पर लोग आपकी ताबेदारी करेंगे इंशाअल्लाह। तरीक़ाकार समाअत फरमाएँ। कोई शख्स ये अस्माए मुबारका बाद नमाज फ़जर 707 बार अव्वल आखिर दुरूद पाक 21 बार पढ़े। दोनों अस्मा को पढ़ने के बाद दोनों हाथों पर दम करें और चेहरे पर फेर लें। जो शख्स इस वजीफ़े को हमेशा जारी रखेगा, ऐसा शख्स लोगों की तवज्जो का मरकज़ बना रहेगा, लोग उसकी ताबेदारी करेंगे। ऐसे हज़रात, ऐसे अफराद जिनका ताल्लुक़ अवामुन्नास से हो, यानी कि अवामुन्नास में मिलना जुलना हो, वो इस अमल से बिल्कुल फ़ायदा उठा सकते हैं। अब हम बात करते हैं नंबर 2, बीवी और बच्चे
فرما بردار رہیں یا شوہر اور بچے یا گھر والے فرما بردار رہیں، طریقہ اس کا بھی سماعت فرمائیں۔ ایسے افراد ہیں جو کہ اپنے گھر والوں کی نافرمانی کی وجہ سے پریشان ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ اسم الرحمن اور الرحیم کو روزانہ بعد نماز فجر 1200 بار پانی یا میٹھی شے پر دم کر کے اپنے اہل خانہ کو کھلائیں، یا کھانے پر یا کسی بھی میٹھی چیز پر دم کریں اور ان کو کھلا دیں یا پلا دیں۔ انشاءاللہ ان کے اہل خانہ یا بیوی اور بچے فرما بردار ہوں گے۔ اسی طرح کوئی عورت چاہے کہ اس کا شوہر اور اولاد فرما بردار ہو جائیں اور حق پر رہیں، اللہ رب العالمین کی فرما برداری میں آ جائیں، تو وہ عورت بھی اپنے شوہر اور بچوں کو پلا سکتی ہے، لیکن ناحق اور ناجائز ہرگز نہ کریں، یعنی کہ برے کاموں میں ان وظائف کا استعمال ہرگز نہ کریں، ورنہ الٹا نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ نمبر 3، ہر برائی سے بچا رہے گا۔ ایسا شخص جو چاہتا ہے کہ میں برائیوں سے محفوظ رہنے کے لیے کچھ کروں، تو ان سے گزارش ہے کہ آپ یہ عمل کریں، ان دونوں اسماء حسنہ کو روزانہ 1100 بار بعد نماز عصر یا بعد نماز عشاء ورد کریں، یا 9 چندی جمعرات کو لکھ کر گلے میں ڈال دیں، تو انشاءاللہ ایسا شخص برائیوں سے محفوظ رہے گا۔ یعنی ایسا شخص جس کو جھوٹ بولنے، برا کام کرنے کی عادت ہو، تو وہ شخص بھی ان برائیوں سے محفوظ رہے گا۔ وہ شخص جو کہ نماز کا پابند ہونا چاہتا ہے، تو انشاءاللہ اس طریقے پر عمل کرے، اس وظیفے پر عمل کرے، اس کا مقصد پورا ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں ہر مقصد میں، ہر جائز مقصد میں کامیابی کے لیے، جو کہ ہر مقصد میں کامیابی چاہتے ہوں، چاہے امتحان کی کامیابی ہو یا شادی کی یا کاروبار کی، اس میں صفات الرحمن اور الرحیم، ہر مشکل اور پریشانی میں مبتلا افراد بھی اس کو اپنا معمول بنا لیں کہ ہر فرض نماز کے بعد کم از کم 500 بار اس طرح ورد کریں گے کہ استغفر اللہ یا رحمان یا رحیم۔ تو انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے ایسا شخص اپنے ہر جائز مقصد میں کامیاب ہوگا۔ اس پر سے پریشانیاں اور مشکلات بھی اللہ رب العالمین نشان رحیمی کے صدقے سے اٹھا لے گا۔ اب نمبر 5 پر آ گیا خوشحال زندگی۔ خوشحال زندگی کون نہیں گزارنا چاہتا؟ ایسا شخص جو خوشحال زندگی گزارنا چاہتا ہے، اسماء حسنہ الرحمن اور الرحیم کو اپنا وظیفہ بنا لے۔ ان اسماء حسنہ کی تعداد خاص جو کہ کم از کم فجر میں 1100 بار اور عشاء میں 1100 بار کا وظیفہ بنائے، تو ایسا شخص خوشحال زندگی گزار سکتا ہے۔ مقدس راتیں جب بھی ملے، جیسا کہ شب معراج، شب قدر، شب برات وغیرہ، ان تمام راتوں میں تمام رات ان اسماء حسنہ کو کلمہ استغفار کے ساتھ، جیسا کہ پیچھے بتا چکے ہیں، اس طرح ورد کریں، یعنی کہ استغفر اللہ یا رحمان یا رحیم، اس طرح ورد کریں۔ انشاءاللہ ایسا شخص تا حیات خوشحال زندگی گزارے گا۔ ان اسماء حسنہ کو گھر میں فریم کروا کر پایا جائے تو اس گھر میں خوشحالی و برکت ہوگی، اور ان اسماء حسنہ کو گھر کی پیشانی پر لگایا جائے تو اس گھر میں رحمتوں کا نزول ہوگا۔ ہر حادثہ، بلا، مصیبت اور پریشانی سے وہ گھر اور اہل خانہ محفوظ رہیں گے، اور اہل خانہ کے درمیان محبت ہوگی۔ گھر سے جادو، جنات، سحر، جسمانی اور روحانی امراض کا خاتمہ ہوگا۔ جو شخص تا حیات اپنی زندگی میں مکمل طور پر شامل کر لے، ایسا شخص دنیاوی، دینی ہر لحاظ سے ترقی پائے گا۔ اب بات کرتے ہیں نمبر 6، روحانیت کا حصول۔ روحانیت کے حصول کے لیے ان اسماء حسنہ کو زرد رنگ کی روشنائی سے لکھ کر کم از کم روزانہ آدھا گھنٹہ مسلسل نگاہ جما کر دیکھیں، تو ایسا شخص روحانیت کا بلند مقام حاصل کرے گا۔ ہر لحاظ سے اسے روحانی ترقی ملے گی، مگر شرط ہے کہ ایسا شخص باطنی اور روحانی طور پر خود بھی پاک باز رہے، کوشش کرے کہ گناہ کبیرہ اور صغیرہ سے بچا رہے۔ روحانیت کے ایسے مرتبہ کو پہنچ جائے گا جس کا کبھی اس نے تصور بھی نہ کیا ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں نمبر 7، مراقبہ میں روحانی مقام پانا۔ ان اسماء حسنہ یا رحمان یا رحیم کو مراقبہ میں باقاعدہ طور پر زرد اور سفید رنگ کی روشنی میں اپنے ماتھے پر لکھا ہوا دیکھیں،
تو ایسا شخص بلند روحانی مقام حاصل کرتا ہے، اس کی باطنی نظر کھل جاتی ہے، دل منور ہو جاتا ہے۔ جتنا اضافہ کرتا رہے گا اس کی روح اور جسم مثالی اتنے ہی روشن ہو جائیں گے۔ یہ تھی ہماری آج کی چھوٹی سی ویڈیو۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور جو نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو پہنچتی رہے۔ السلام۔